السلام علیکم، کیسے عقیل بھائی؟ اللہ کا شکر آپ سے. عقیل بھائی تھلیسیمیا کا پیشنٹ ہے، اور جیسا کہ ہم آپ پتہ ہے کہ فیتھ کے اندر الحمدللہ کافی پیشنٹ رجسٹرڈ ہیں تھلیسیمیا کے لیے، میڈیکیشنس کے لیے، اور عقیل بھائی کا ایک کیس جو ہے ہمارے پاس کافی ٹائم سے اسپانسرڈ ہے. عقیل بھائی بتائیں، آپ کو فیتھ سے کس طریقے سے ہیلپ ہو رہی ہے کافی ٹائم سے، اور کیا کیا ہیلپ اب تک آپ کو ہوئی ہے، اور اپنے بارے میں بھی ہاں بتائیں. فیتھ، الحمد للہ میں فیتھ کے ساتھ جڑا ہوا ہوں، اللہ کا شکر ہے. مجھے یہاں سے دوائیاں کافی ٹائم سے، میں یہاں پہ ان کے ساتھ جوائنڈ ہوں، تو مجھے الحمد للہ انجیکشنس بھی مل رہے ہیں، اپینڈا اچھا، جو وہ ایپیڈرا لینٹس شوگر بھی ہے آپ کو ساتھ شوگر سے؟ بھی ہے، اچھا، وہ یہ شوگر شوگر کی بھی ہے جی، انسولین ہے، انسولین. وہ آپ کو کتنے ٹائم سے مل رہی ہے یہاں سے؟ الحمدللہ آئی تھنک مجھے 1 ایئر ہونے والا ہے، ہر مہینے ملتی ہر ہے. منتھ ملتی ہے الحمد للہ. آپ بھی سے میں نے ڈسکس کیا تھا کہ سیلری وغیرہ سے عائشہ بھائی پورا جس کو پورا آپ نہیں نے عائشہ ہوتا بھائی جی کو آپ جی، نے کہا تھا اس بارے میں، صحیح، سیلری وغیرہ سے پورا نہیں ہوتا، اور آج کل کی مہنگائی کے حساب سے آپ کو پتا ہے کہ بے گھر کے شک، اخراجات پورے نہیں ہوتے. تو صحیح. آپ ہی نے سیٹنگ کر دی، آپ ڈونیٹ سے وغیرہ سے جو بھی ہے جو جی معاملات، تو الحمدللہ میرے کو پورا کر فیتھ کے دے دیں فلاحی ادارہ ہے جو الحمدللہ تھلیسیمیا کے کافی پیشنٹس جی. کو اسپانسر کرتا ہے اور دوائیوں کے پلس لیے. میں ڈسٹرول انجیکشن بھی یہاں سے لیتا ہوں، آپ ہی نے مجھے یہ بھی دیا ہے، یہ جیسے کہ ابھی لکھ کے جا رہا ہوں میں. تو میں تمام ڈونرز کا شکریہ ادا کروں گا، اور عقیل بھائی آپ بھی ڈونرز کا شکریہ ادا کریں کہ وہ اس کارے خیر کے اندر بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں، تاکہ ہم تھلیسیمیا کے پیشنٹس، جتنے پیشنٹس ہمارے ہیں اس ادارے کے اندر، کیونکہ یہ ادارہ تھلیسیمیا کے پیشنٹ ہی چلا رہی ہیں، تھلیسیمیا کے پیشنٹس کے لیے ہی کام ہو رہا ہے، تو جی، یہ ایک منفرد ادارہ ہے. انشاءاللہ بلڈ ٹرانسفیوژن بھی سٹارٹ ہونے لگا ہے بہت جلد، ڈائلیسیشن بھی سٹارٹ ہوگی یہاں پہ، میں شکر گزار او پی ہوں. ڈی سٹارٹ ہو رہی ہے انشاءاللہ، تو اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ نہیں، بہت اچھا خیال ہے، اور میں بڑا شکر گزار ہوں یہاں کے ڈونرز کا، آپ ہی کا، آپ سب کا، احمد بھائی بہت آپ کے شکریہ. سمیت، کہ آپ لوگ ہماری اتنی ہیلپ کرتے ہیں. اب الحمد للہ ایک اچھا آپ نے سوچا ہے کہ سینٹر کھولنے کا، اپنے اسکول انشاءاللہ کو آگے اویئرنیس دینے کا، اچھی سروسز دینے کا. ان شاء اللہ آپ کے ساتھ ہیں، ہم بھی بہت آپ کے ساتھ ہیں، ہمارے لائف کوئی خدمات ہو، کوئی کام دعائیں ہو، بھائی، تو ضرور یاد انشاءاللہ رکھیے گا. انشاءاللہ بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.